آداب دوستو، ایک تازہ کلام آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں اور امید رکھتا ہوں آپ کو پسند آئے گا، تو ملاحظہ فرمائیں. روز ازل سے خدا نے یہی فرمایا تھا، دیا درس محبت کا جس جس کو بنایا تھا. روز ازل سے خدا نے یہی فرمایا تھا، فروم دا ڈے آف کریشن دیا درس محبت کا جس جس کو بنایا تھا. جس نام سے بلائیے اسے وہ تو ایک ہے، جس نام سے بلائیے اسے وہ تو ایک ہے، مذہب جو بھی ہو جہاں کو واحد نے بنایا تھا. مذہب جو بھی ہو، زبان جو بھی ہو، جس نام سے بلائیے اسے وہ تو ایک ہی ہے، مذہب جو بھی ہو جہاں کو واحد نے بنایا تھا. بھگوان، مولا، گرو، پاسباں ہیں، پاسباں ہر نام سے وہ. بھگوان، مولا، گرو، پاسباں ہر نام سے وہ، ہر مومن نے اسے دل میں سجایا تھا. دیکھتا ہوں نظارے تو کپ کپاتا ہوں میں، کیا ہے دن ایسا جب چین کی خاطر کوئی نہ رویا تھا. بھگوان، مولا، گرو، پاسباں ہر نام سے وہ، ہر مومن نے اسے دل میں سجایا تھا. دیکھتا ہوں نظارے تو کپ کپاتا ہوں میں، کیا ہے دن ایسا جب چین کی خاطر کوئی نہ رویا تھا. کیوں بے چین ہے سب، بے سکونی سمجھائے کوئی، آج کی غارت گری کا حکم رب نے تو نہ فرمایا تھا. کیوں بے چین ہے سب، بے سکونی سمجھائے کوئی، آج کی غارت گاری کا حکم رب نے تو نہ فرمایا تھا. آج کی ڈیوسٹیشن، ڈسٹرکشن، غارت گاری، تباہی، امید و ثواب کی بات کیوں؟ سوچ وائز تو ہی، تو بھی کبھی امید و ثواب کی بات کیا، سوچ وائز تو بھی کبھی. کون جانے کون سا تخم کس نے کہا کب بویا تھا. وی آل نو دی ایڈٹ، یو ریپ واٹ یو سو. سو کون سا تخم، کون سا بیج کس نے کہاں بویا تھا، وہ پریچر وائز تم بھی کبھی سوچو. امید و ثواب کی بات کیا، ریوارڈ، سوچ وائز تو بھی کبھی. کون جانے کون سا تخم کس نے کہاں کب بویا تھا. اور مکتا دوستو، آج بکتا ہے جو بھی یہاں دولت کے بازار میں، آج بکتا ہے جو بھی یہاں دولت کے بازار میں، جانے کون سا ہیرا ساحل کب اس نے کہا کھویا تھا. آج بکتا ہے جو بھی یہاں دولت کے بازار میں، جانے کون سا ہیرا ساحل کب اس نے کہا کھویا تھا. نو کمنٹری نیڈیڈ فولکس. دوستو، کوئی تذکرے کی ضرورت نہیں ہے. آج دنیا کیسی ہے، آپ سب اسی میں رہتے ہیں، سب جانتے ہیں. آنکھ میچ لیجئے، دوسری بات ہے. وہ میرے نانا میاں کہا کرتے تھے، نن سو بلائنڈ از وونٹ سی. اس سے کوٹ چشم، اس سے اندھا کوئی نہیں جو دیکھ سکتا ہے اور پھر دیکھتا نہیں، جو بھی وجہ ہو.
आज बिकता है जो भी यहाँ दौलत के बाजार में जाने कौन सा हीरा साहिल कब उसने कहा खोया था। रोज़े अजल से खुदा ने यही फरमाया था, दिया दर्स मोहब्बत का जिस जिस को बनाया था। दैट्स व्हाट वी वर टॉट फ्रॉम द डे ऑफ क्रिएशन। खुदा ने और क्या क्या कहा होगा, जब हम तो वहाँ नहीं थे, पर जो भी थे, जो भी पहला आदमी या पहली औरत जो थी एडम एंड ईव की बात करें, तो उन्हें सबक दर्स यही दिया होगा ना कि चैन से रहो, सुकून से ज़िंदगी बताओ, प्यार मोहब्बत ऐसा रिश्ता रखो, इंसियत हो। उससे तो हम काफ़ी दूर आ चुके हैं। खैर, इजाज़त दीजिए, उम्मीद रखता हूँ कलाम पसंद आएगा, फिर मिलेंगे।